थैंक यू मुबारक हो سيد الأنبياء والمرسلين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وعيوننا من اے اللہ تیرا کرم ہے تیرا احسان ہے تو نے اپنی بہت ساری نعمتوں سے ہمیں نوازا ہے میرے مولا تو نے کھانے کے لیے طرح طرح کی چیزیں دی پہننے کے لیے عمدہ سے عمدہ لباس دیے میرے مولا ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرما اپنی ایک ایک نعمت پر ہمیں شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما اے میرے مولا ہم سب کو رزق حلال عطا فرما اے میرے مولا ہمارے بھائیوں اے اللہ یہ دکان شروع کی ہے اے اللہ اس دکان پہ ان کے لیے رزق حلال کا ذریعہ بنا دے اے میرے مولا رزق حلال کا ذریعہ بنا دے اے اللہ رزق دینے والی ذات آپ کی ہے بس انسان کوشش کرتا ہے انسان دکان کھول کے بیٹھ جاتا ہے دھاکوں کو بھیجنا تیرا کام ہوتا ہے میرے مولا اس دکان میں خیر و برکت عطا فرما اے اللہ حرام و مشتبہات سے بچنے کا ذریعہ بنا اے اللہ رزق حلال کی کمائی کا ذریعہ بنا اے میرے مولا تیرے اللہ ہر طرح کی نظر بد سے اے اللہ اس کی حفاظت فرما اے اللہ حاسدین کے حسد سے حفاظت فرما شریروں کے شر سے حفاظت فرما بدنظروں کی بدنظری سے حفاظت فرما تیرے اللہ ان کی ہر پریشانی کو دور فرما ہر مشکل کو آسان فرما تیرے اللہ اے اللہ اس دکان میں جتنے بھی بیمار ہیں اللہ شفا دینے والی ذات تیری ہے اے اللہ لیکن تو بندے کو سبب بناتا ہے میرے مولا اے اللہ تمام مریضوں کو یہاں سے شفا یاب فرما اے میرے مولا تمام مریضوں کو یہاں سے شفا یاب فرما اے میرے مولا پیارے اللہ ان کی ہر پریشانی کو دور فرما ہر جائز حاجت کو پوری فرما جائز تمنائیں پوری فرما جائز تمنائیں پوری فرما اے میرے مولا جتنے بھی لوگ بے روزگار بیٹھے ہیں ہمارے جوان کتنے بے روزگار ہیں اللہ سب کو رزق حلال عطا فرما اے اللہ سب کے حرام و مشتبہات سے بچنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ سب کے لیے حلال رزق کے دروازے کھول دے اے اللہ جتنے بھی بے روزگار ہیں سب کو رزق حلال عطا فرما اے میرے مولا ہماری دعائیں اپنے فضل و کرم سے اپنی بارگاہ میں قبول فرما صلی اللہ علیہ خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین یا رحمۃ اللہ سر میرا نام احسان الحق ہے سر اس میں میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بٹھنڈی کے اندر ابھی جیسے پہلے بھی میں نے کام کیا ہوا ہے یہاں پر اکثر کسٹمر یہ چیز بولتے تھے کہ ڈسکاؤنٹ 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 تو اب آج ہم نے یہ انیشیٹو لیا ہے سر کہ 15% جو ہے ہم ڈسکاؤنٹ پہ ہم کام شروع کر رہے ہیں اور جو غریب عوام جو ہے غریب
جو پیشنٹ ہوگا اس کو جو راحت ملے گی. کس نام سے اور کیا لوکیشن رہے گی؟ سر یہ نیٹ فارمیسی کے نام سے یہ ہمارا آؤٹ لیٹ ہے. ہمارے اور بھی آؤٹ لیٹس چل رہے ہیں بٹھنڈی میں, یہ ہم آج اس آؤٹ لیٹ کو لانچ کیا آج ہم نے. اور سر اس کا جو لوکیشن ہے ودھاتا نگر بٹھنڈی اپوزٹ نیسکیفے, اس کی لوکیشن ہے. سر کیا کہنا چاہوں گے جو جنتا آپ کو دیکھ رہی ہے؟ سر میں یہی جنتا کو, آپ کی فیملی کو, آپ کے چینل کے تھرو یہ بولنا چاہتا ہوں کہ آپ ہماری شاپ پہ آئیے, ہم اویلیبلٹی آپ کو پوری کر کے دیں گے اور ساتھ میں ڈسکاؤنٹ بھی آپ کو پرووائڈ کریں گے. بہت خوشی کی بات ہے, ہمارے ایک دوست ہیں, انہوں نے اس وقت یہ جو دکان کا افتتاح آج کیا ہے, تو اس سے ہر ایک جوان کو یہ میسج جا رہا ہے, جتنے بھی جوان بے روزگار ہیں, بیکار بیٹھے ہیں, انہیں بھی چاہیے کہ وہ کوشش کریں, اپنا کوئی بزنس شروع کریں, کوئی اپنا کام شروع کریں, اس لیے کہ رزق حلال کمانا یہ ہر مسلمان پر فرض ہے, تاکہ انسان بیکاری کے بجائے اگر حلال کمائی کرے گا اس کے لیے کوئی اچھا قدم وہ اٹھا رہا ہے, جس طرح ان بھائیوں نے کوشش کی ہے. اور اب اللہ کرے جو ہے اس میں ان کے اس کاروبار میں اللہ برکت دے, اور باقی لوگوں کو بھی چاہیے کہ لوگ دیکھیں, آئیں اور یہاں اس دکان کا وزٹ کریں, جو ان کو یہاں اچھا لگے گا تو جب وہ دیکھیں گے کہ اگر ڈسکاؤنٹ یہ دے رہے ہیں تو پھر ان کو بھی فائدہ ہوگا, لوگوں کو بھی فائدہ ہوگا. تو باقی جوانوں کے لیے میسیج رہے گا کہ جوان اس دور میں جو بیکاری کی طرف, اور جتنے بھی جوان بیکار ہیں پھر وہ طرح طرح کی برائیوں کی طرف جا رہے ہیں, نشے میں, دوسری چیزوں میں جا رہے ہیں, اگر وہ کسی کاروبار میں سیٹ ہوں گے تو پھر ان کو ان برائیوں کا موقع نہیں ملے گا. تو اس لیے جوانوں سے یہی گزارش ہے کہ کوئی اپنا کام شروع کریں, اس انتظار میں نہ رہیں کہ نوکری ملے گی پھر ہم نوکری کریں گے, نہیں, بلکہ بزنس یہ جو تجارت ہے اگر انسان سنت کے مطابق کرے گا اس کے اندر برکت بھی ہے, اور اس کے اندر کسی کی غلامی نہیں کرنی پڑتی ہے.